किरदारों का तारुफ। ज़ारा एक गरीब मगर होशियार लड़की। उसकी माँ हवेली में नुकरानी है। ज़ारा खुद भी कभी कभी माँ के मदद के लिए हवेली आती है। वो बेहद हसास और बहादुर है। दिलावर खान हवेली का इकलौता बेटा है। देखने में खूबसूरत है मगर अंदर से एक माफिया लीडर है। आवारा, खुदसर और खतरनाक, मगर उसके अंदर कहीं एक इंसान छुपा है। माँ रहीमा बीबी, ज़ारा की माँ, हवेली में वर्षों से खिदमत कर रही है। गरीब मगर बाइज्जत औरत। खानज़ादा दिलावर के वालिद हैं, हवेली के मालिक। शाम का वक्त था। हवेली का सदर दरवाज़ा खुला। आसमान पर सुर्ख गहरा रंग बिखेरा हुआ था। हवेली बहुत बड़ी और पुरानी है। गेट पर दो चौकीदार खड़े हैं। ज़ारा एक पुरानी चादर ओढ़े हाथ में टिफ़िन लिए हवेली के दरवाजे पर आती है। ज़ारा, भाई जी अम्मी का खाना लाई हूँ। चौकीदार, जाओ अंदर चली जाओ। ज़ारा अंदर जाती है। हवेली का सहन बहुत बड़ा है और बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। फूलों की क्यारियाँ, फव्वारे और चमकती मार्बल की फर्श। ज़ारा अपने माहौल को देखकर आहिस्ता चलती है। अचानक एक बड़ी सी गाड़ी हवेली के अंदर आती है। दिलावर उतर कर फ़ोन पर बात करता है। दिलावर, हाँ सब तैयार है। शादी वाली रात ही काम होगा, किसी को कानो कान खबर ना हो। ज़ारा एक सुतून के पीछे रुक जाती है। वो अपनी माँ को ढूंढ रही थी मगर दिलावर की आवाज़ ने उसे रोक लिया। सलीम अरसलान को शादी में ज़रूर आना होगा। जब वो आए तुम उसे अलग लेके जाना, बाकी मैं देख लूँगा। सलीम, भाई अगर किसी ने देख लिया तो? दिलावर, इस हवेली में जो मैं कहता हूँ वही होता है, कोई नहीं देखेगा। ज़ारा के हाथ से टिफ़िन गिरने वाला होता है। वो बमुश्किल से थामती है। उसका दिल तेज़ी से धड़क रहा है। अचानक दिलावर मुड़ता है। उसकी नज़र सुतून के पास पड़ती है। दिलावर चिल्लाकर, कौन है वहाँ? ज़ारा सांस रोक लेती है। दिलावर तेज़ कदमों से सुतून की तरफ आता है। सलीम और आरिफ भी पीछे है। ज़ारा तेज़ी से दूसरी तरफ निकलने की कोशिश करती है मगर दिलावर उसके सामने आ जाता है। दोनों की नज़रें मिलती हैं। एक लम्हे के लिए सब कुछ रुक सा जाता है। दिलावर सख्त लहजे में कहता है, तुम कौन हो? यहाँ क्या कर रही हो? ज़ारा डरते हुए, जी मैं रहीमा बी की बेटी हूँ, अम्मी का खाना लेकर आई थी। दिलावर शक से, कब से खड़ी हो यहाँ? ज़ारा, अभी आई हूँ, आपकी गाड़ी की आवाज़ से डर गई थी इसलिए रुक गई। दिलावर उससे गौर से देखता है। ज़ारा की आंखें सीधी उसकी आंखों में नहीं देख पाती। सलीम कान में आके कहता है, भाई ये नौकरानी की लड़की है, कुछ नहीं जानते। दिलावर आहिस्ता मगर ख़तरनाक लहजे में, सुनो, जो भी सुना हो भूल जाओ। इस हवेली का राज हवेली में ही रहना है, समझ आई? ज़ारा सर झुकाकर हाँ में सर हिलाती है। दिलावर चला जाता है। जैसे ही वो जाता है ज़ारा के घुटने कांपने लगते हैं। ज़ारा दिल ही दिल में, या अल्लाह ये क्या सुन लिया मैंने, अब क्या करूं? शाम ढलते ही हवेली जैसे जाग उठी। रंग बिरंगी रोशनियाँ दीवारों पर झिलमिला रही थी। गेट से लेकर अंदर तक फूलों की मालाएं लटकी हुई थी। सहन में कालीन बिछे थे और मेहमानों का तांता बंधा हुआ था। हर तरफ हंसी, बातें, बच्चों की किलकालियाँ और शहनाई की धुन फिजा में घुली हुई थी। आज हवेली के बड़े दारजी के पोते की बेटी की शादी थी। दारजी का हुक्म था कि शादी हवेली में होगी और दारजी का हुक्म हवेली में कानून था। इसीलिए अलग घर में रहने वाले पूरे खानदान ने यहाँ डेरा डाल दिया था। बावर्ची खाने में धुआं उठ रहा था। देगे चढ़ी हुई थी। मुलाजमाएं भाग दौड़ में लगी थी और सबको सब काम एक साथ करना था। ज़ारा अपनी माँ के साथ आई थी।
اس کی ماں حویلی کے باورچی خانوں میں برسوں سے کام کرتی آئی تھی۔ آج جیسے بڑے موقعوں پر اس کی ضرورت اور بھی زیادہ ہوتی تھی، اس لیے زارا بھی ساتھ آ گئی ہاتھ بٹانے کے لیے۔ حویلی میں قدم رکھتے ہی اس کی نظر رک گئی۔ اتنی روشنی، اتنی رونق، اتنا شور۔ وہ پہلے بھی حویلی آئی تھی، مگر آج یہ جگہ بالکل مختلف لگ رہی تھی، جیسے کوئی سویا ہوا محل جاگ اٹھا ہو۔ مگر اس رونق کے باوجود زارا کے ذہن میں ایک ہی بے چینی تھی۔ وہ باورچی خانے میں گئی، ماں کے ساتھ کام میں لگ گئی، برتن اٹھائے، سالن پروسا، مہمانوں کے لیے پانی لے گئی، مگر جب بھی صحن میں آتی اس کی نظر بے اختیار ادھر ادھر گھوم جاتی۔ وہ پھر ایک لمحے کے لیے اس کی نظر دلاور پہ پڑی۔ وہ مہمانوں کے ساتھ کھڑا تھا، سفید شلوار قمیض، اوپر سے واسکٹ، اور چہرے پر وہی سرد اطمینان جو اس کی پہچان تھی۔ وہ ہنس رہا تھا، باتیں کر رہا تھا، مگر اس کی آنکھیں ہمیشہ کی طرح ہر چیز کو دیکھ رہی تھی، جانچ کر رہی تھی۔ زارا نے جلدی سے نظر ہٹا لی اور واپس اندر چلی گئی، مگر اس کا دل بے چین تھا۔ کام کرتے کرتے زارا کا ذہن بھٹکتا رہا۔ وہ جانتی تھی کہ دلاور صرف یہ نہیں تھا جو آج نظر آ رہا تھا، مہمان نواز، خاندان کا اہم فرد، حویلی کا سردار۔ وہ جانتی تھی کہ اس چہرے کے پیچھے کچھ اور بھی تھا۔ اس کے ذہن میں وہ باتیں گھومنے لگی جو اس نے کانوں سے سنی تھی، آنکھوں سے دیکھی تھی۔ نہ جانے آج کون ہے جس کو انہوں نے پکڑا ہوگا، نہ جانے آج کون سا بے قصور انسان ان کے ہاتھوں میں پھنسا ہوگا۔ یہ خیال آیا تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے برتن میز پہ رکھا اور لمبا سانس لیا۔ نہیں، آج شادی ہے، آج کچھ نہیں ہوگا، مگر اس کا دل نہیں مان رہا تھا۔ رات گہری ہونے لگی تھی، تقریب اپنے عروج پر تھی۔ دولہا آ چکا تھا، باراتیوں کا شور تھا، موسیقی کی دھن فضا میں گونج رہی تھی۔ زارا اور اس کی ماں باورچی خانے میں صفائی میں لگے ہوئے تھے۔ تبھی زارا نے صحن میں دیکھا، دلاور کی جیب میں سے فون نکلا۔ اس نے اسکرین دیکھی اور چہرے کا تاثر ایک لمحے میں بدل گیا۔ وہی سرد، وہی بے رحم تاثر جو اس نے پہلے دیکھا تھا۔ اس نے فون کان میں لگایا، کچھ سنا، سر ہلایا اور پھر مہمانوں سے معذرت کر کے اندر کی طرف مڑ گیا۔ زارا کے قدم بے اختیار اس کے پیچھے ہو لیے۔ اس نے خود کو روکنے کی کوشش کی۔ کہاں جا رہی ہو؟ واپس جاؤ، تمہیں کیا لینا دینا؟ مگر پاؤں نہیں رکے۔ دلاور حویلی کے پچھلے حصے کی طرف مڑا، جہاں روشنی نہیں تھی، جہاں تقریب کا شور نہیں پہنچتا تھا۔ زارا دور سے دیوار کی اور میں کھڑی دیکھتی رہی۔ ایک پرانا ٹوٹا ہوا کمرہ تھا، دروازہ لوہے کا تھا اور باہر تالا لٹکا ہوا تھا۔ دلاور کے قریب پہنچتے ہی اندر سے آوازیں آئیں، پھر دروازہ کھلا۔ باہر 3-4 آدمی کھڑے تھے۔ سلیم لمبا، سانولا، ہاتھوں میں رسی۔ اکرم تھوڑا موٹا چوڑا تھا، آنکھوں میں کوئی جذبہ نہیں۔ شاہد اور رحیم دونوں کونے میں کھڑے خاموش، اور ان سب کے درمیان ایک نوجوان لڑکا، ہاتھ بندھے ہوئے، منہ میں کپڑا، آنکھیں خوف سے پھٹی ہوئی۔ زارا کا دل ایک دھڑکن کے لیے رک گیا۔ دلاور اس لڑکے کے قریب گیا۔ اس نے اس کے چہرے سے کپڑا ہٹایا اور اسے غور سے دیکھا، پھر ایک قدم اور قریب ہوا۔ لڑکے کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ صاحب میں نے کچھ نہیں کیا، مجھے چھوڑ دیں، میری ماں بیمار ہے۔ دلاور نے اس کی بات سنی اور بالکل سرد لہجے میں سلیم کی طرف دیکھا۔ اسے 1 مہینے اس کمرے میں رکھو، باہر نہ نکلے، کھانا پانی دیتے رہو مگر باہر نہ نکلے۔ جی سردار۔ لڑکا رونے لگا۔ صاحب پلیز مجھے جانے دیں۔ دلاور پلٹا اور چلا گیا، جیسے کچھ ہوا ہی نہیں، جیسے پیچھے ایک انسان تھا ہی نہیں۔ زارا دیوار کے ساتھ لگ گئی، اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی۔ اس نے ابھی جو کچھ دیکھا، جو اس کے ذہن میں گھوم رہا تھا،
وہ لڑکے کی آنکھیں، وہ آنسو، وہ التجا، وہ دلاور کا وہ سرد بے رحم چہرہ جو بالکل نہیں تھا۔ زارا کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا سا آ گیا۔ وہ لڑکی کی آواز کانوں میں گونج رہی تھی، میری ماں بیمار ہے، مجھے چھوڑ دے۔ اس نے ملتے ہاتھ رکھا تاکہ آواز نہ نکلے، اور پھر وہاں سے وہ ہٹی اور تیز قدموں سے واپس باورچی خانے کی طرف چلی گئی۔ باورچی خانے میں آتے ہی اس کی ماں نے اسے دیکھا۔ کہاں چلی گئی تھی؟ میں کب سے ڈھونڈ رہی ہوں۔ زارا نے جواب نہیں دیا۔ زارا، کیا ہوا؟ چہرہ کیوں اترا ہوا ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاں ماں، ٹھیک ہوں میں۔ مگر وہ ٹھیک نہیں تھی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس نے برتن اٹھایا تو اس میں سے پانی گر گیا۔ زارا، ماں نے برتن تھام لیا۔ ماں مجھے یہاں سے جانا ہے آج، ابھی۔ ماں نے اسے غور سے دیکھا۔ کیا ہوا؟ بتاؤ تو۔ کچھ نہیں ماں، بس گھر چلتے ہیں۔ چلو یہ کام ختم کر لیتے ہیں اور پھر جلدی چلتے ہیں۔